ألم يأن الذين آمنوا تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف عربی قرآن کی وحی کی ہے تاکہ آپ مکہ والوں کو اور اس کے آس پاس کے لوگوں کو خبردار کر دیں اور جمع ہونے کے دن سے جس کے آنے میں کوئی شک نہیں ڈرا دے ایک گروہ جنت میں ہوگا اور ایک گروہ جہنم میں ہوگا پوچھئے میں کہاں ہوں گی میرے بچے کہاں ہوں گے میرے بھائی بہن کہاں ہوں گے میرے رشتہ دار کہاں ہوں گے کوئی تھرڈ لین نہیں ہے کچھ لوگ کیا کہتے ہیں نہیں نہیں جہنم توبہ توبہ اس میں تو نہیں جائیں گے ٹھیک ہے اللہ کرے ایسا ہی اور دعا بھی یہی ہے جنت والے کام ہی نہیں ہیں تو کہاں جائیں گے پھر دیر از نو نیوٹرل زون دیر ہیئر اور دیر یا جنتی یا جہنمی اللہ ہمیں جنتیوں کے قابل بنا جنت کے قابل کر دے